السلام علیکم ناظرین، ٹی وی نائن اسٹوڈیو میں خوش آمدید، میں ہوں حافظ شیر افضل۔ سب سے پہلے ایک نظر مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم اور لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج کی جانب سے سویلین آبادی کو نشانہ بنائے جانے کے خلاف کشمیری عوام سرپا احتجاج۔ مقبوضہ کشمیر میں معصوم کشمیری مسلسل کرفیو اور فوجی محاصرے کی زد میں ہی، وہی دوسری جانب لائن آف کنٹرول کے قریب آباد آزاد کشمیر کے شہری بھی بھارتی جارحیت سے محفوظ نہیں۔ ہفتے کی رات بھارتی افواج کی بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری سے 6 سویلین اور 1 فوجی شہید، جبکہ 6 لوگ زخمی بھی ہوئے، جس کے خلاف برہان وانی چوک میں احتجاج کیا گیا۔ بھارتی فوج سفید جھنڈا لگا کر 9 بھارتی فوجی لاشیں لے جانے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ بھارتی فوج کی سفید جھنڈا لگا کر 9 بھارتی فوجی لاشیں لے جانے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال دنیا پور میں 5 روزہ انسداد ہیپاٹائٹس سکریننگ کیمپ کا آغاز ہو چکا ہے، جہاں پر مریضوں کی مفت سکریننگ کی جا رہی ہے۔ جو افراد بیماری میں مبتلا ہیں ان کے لیے یہ پی سی آر ٹیسٹ کی مفت سہولت بھی موجود ہے۔ وومین میڈیکل آفیسر ڈاکٹر مائے نور زینب اور میڈیکل آفیسر ڈاکٹر عدنان ترین نے بتایا کہ اس کیمپ کا مقصد لوگوں میں نہ صرف آگاہی پیدا کرنا ہے بلکہ احتیاطی تدابیر کے متعلق آگاہی بھی دی جا رہی ہے۔